सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। आज़ाद डिजिटल मीडिया पर आप तमाम देखने वालों को वेलकम करेंगे। आज के प्रोग्राम में एक तो जो बड़ी खबर आप देखने वालों के साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, वो खबर है हुकूमत के सर पर जो एक बड़ा खतरा मंडला रहा था, लेकिन अब वो खतरा टल गया है। वो खतरा क्या था और उस खतरे को किसकी मदद के साथ टाला गया है, एक तो इस बड़ी खबर की डिटेल व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरी खबर बानी पीटीआई से जुड़ी एक बड़ी खबर है। खबर यह है कि एक टारगेट सेट किया गया है। वो टारगेट क्या है, उस टारगेट के नुकसानात क्या हैं, उस टारगेट के फायदे क्या हैं, इमरान खान के साथ ये मामला कैसे नत्थी है, कैसे लिंक है, इसकी डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। इसके अलावा दो और खबरें भी हैं। क्योंकि इंट्रो लंबा हो जाएगा तो दो खबरों का इंट्रो बहुत है। हम अपने ब्लॉग का आगाज करते हैं, लेकिन प्रोग्राम का आगाज करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरखास्त करना तो बनता है। तो जिन दोस्तों की तरफ से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे हम्बल दरखास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। पहली खबर नाज़रीन जिससे अपने प्रोग्राम का आगाज करने जा रहे हैं, वो है 9 मई का सानिया, 9 मई का वाकया। अब 9 मई के वाकये के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो ये कहती है कि ये तो हमारे खिलाफ ऑपरेशन हुआ था, ये तो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ट्रैप किया गया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये तकाजा करती है कि अगर इसका इल्जाम उनके ऊपर डालना है, 9 मई का मलबा तहरीक इंसाफ पे डालना है, तो सीसीटीवी फुटेज सामने लेके आए। हमारे तो लोग बड़े पुरअमन हैं, हमारे लोग तो इस इंसिडेंट में इन्वॉल्व ही नहीं, तो वो सीसीटीवी फुटेज भी जारी कर दी गई। लेकिन जब भी ये मामला डिस्कस होता है तो ये बात जरूर की जाती है कि 9 मई 2023 को गुजरे आज 1.5 साल हो चुका है। आज 1.5 साल हो चुका है, यानी 9 मई 2023, आज हम दिसंबर 2024 में बैठे हैं। क्या वजह है कि इतना सेंसिटिव मामला होने के बावजूद इन केसेस का फैसला नहीं हो चुका। अब आप ये देखें कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दो रहनुमा उमर अयूब साहब और राजा बिशारत साहब, जिन्हें कल गिरफ्तार किया गया, आज अदलिया की जानिब से उन्हें रिहा कर दिया गया। 1.5 साल के बाद राजा बिशारत गिरफ्तार हुए थे। इससे पहले जब जो भी उनके खिलाफ मुकदमा था, हर केस में वो प्रोटेक्टिव बेल लेके जो है रिहा हो जाते थे, उन पे कोई हाथ नहीं डालता था, उनकी गिरफ्तारी नहीं होती थी। आज ये दोनों गिरफ्तार दोनों पीटीआई के रहनुमाओं को, उमर अयूब को, राजा बिशारत को जब पेश किया गया तो अदालत में इन दोनों पीटीआई के रहनुमाओं ने पेशावर हाई कोर्ट का फैसला निकाल के दिखा दिया कि हमने तो वहां पर पेशावर हाई कोर्ट से जमानत ले रखी है, हमें कैसे गिरफ्तार किया गया। अब ये सवाल सुप्रीम कोर्ट में भी उठ रहा है कि ये बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, जमानत हासिल करने के लिए किसी और हाई कोर्ट में जाने की बजाय सिर्फ पेशावर हाई कोर्ट क्यों जाते हैं, और पेशावर हाई कोर्ट से जमानत लेने के बाद भी पीटीआई के लोग अदालतों में पेश नहीं होते। आप बुशरा बीबी साहबा की मिसाल ले लें कि तोशाखाना 2 केस में उनकी जमानत है, 190 मिलियन पाउंड केस में बुशरा बीबी साहबा की जमानत है, लेकिन पिछली 12 समातों से जो आज 190 मिलियन पाउंड केस की अडयाला जेल में समात हुई है, आज फिर बुशरा बीबी साहबा पेश नहीं हुई। तोशाखाना केस में, तोशाखाना 2 केस में, उसमें भी बुशरा बीबी साहबा पेश नहीं हुई, और फिर अदालत की तरफ से उनके नाकाबिले जमानत, काबिले जमानत और नाकाबिले जमानत दोनों अरेस्ट वारंट जारी किए गए, इसके बावजूद पेश भी नहीं हो रही। तो फिर अदालती निजाम पे सवाल क्यों ना उठे। अदालती निजाम पर सवाल तो उठेगा कि क्यों उन केसेस के फैसले नहीं होते, ये अदालतों में भी नहीं आते, अदालतें इनको जमानतें भी दे देती हैं। फिर जो कार्रवाइयां हैं, चाहे वो 9 मई का मुकदमा हो, चाहे कोई और मुकदमा हो, वहां पे ताखीरी हरबे इस्तेमाल करते हैं। तो इंसाफ के रास्ते में, नाम तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, लेकिन इंसाफ के रास्ते में जो रुकावटें हैं वो भी यही जमात जो है वो पैदा करती है। और नाम, जैसे मैंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और केसेस आज भी पेंडिंग पड़े हैं, 9 मई के केसेस पेंडिंग पड़े हैं, तो फिर अदलिया पे उंगलियां उठेंगी ना, फिर अदलिया से सवाल पूछा जाएगा भाई क्यों ये केसेस डिसाइड नहीं होते। अब आप ये देखें कि इमरान खान साहब ने रात जो उनके ट्विटर एक्स अकाउंट से एक पोस्ट किया गया, जिसमें बानी पीटीआई ने एक अल्टीमेटम दिया है। अब चाचा खान साहब अपनी तरफ से अल्टीमेटम दे रहे हैं, लेकिन अल्टीमेटम इमरान खान साहब को भी दे दिया गया है, तहरीक इंसाफ को भी दे दिया गया है, तहरीक इंसाफ की क़यादत को भी दे दिया गया है कि आइंदा इस रवैये को, इस एटीट्यूड को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वो वार्निंग क्या है उस पर भी मैं अभी थोड़ी देर में आता हूं,
لیکن عمران خان صاحب نے یہ جو اعلان کیا ہے کہ 14 دسمبر سے پہلے پہلے جو ان کے کارکنان ہیں ان کو رہا کیا جائے، اور ساتھ میں عمران خان صاحب نے کہا کہ 9 مئی اور اس کے ساتھ 24 نومبر کے جو انسیڈنٹ ہوئے ان کی تحقیقات کے لیے، انکوائری کے لیے جوڈیشل کمیشن بنوائیں۔ اب خان صاحب جوڈیشل کمیشن کی بات تو کرتے ہیں، لیکن یہاں پہ جو خان صاحب نے اسی معاملے کے ساتھ کہ یہ 2 چیزیں کریں، ادروائز میں سول نافرمانی کی کال دوں گا، اور پھر جو لوگ باہر سے پیسے بھجواتے ہیں وہ پاکستان میں پیسے بھجوانا جو ہے وہ بند کر دیں۔ اب خان صاحب کی اس کال سے جو چیز ذہن کو لگتی ہے، جو سوال آپ کے اور میرے ذہن میں جنم لے رہا ہے کہ یہ ہر مرتبہ عمران خان صاحب جو ہیں پاکستان کی معیشت کو کیوں ٹارگٹ کرتے ہیں؟ پورا ایک سیکوینس ہے۔ آپ 2014 سے چلیں، چینی صدر کا دورہ پاکستان، عمران خان صاحب نے دھرنا دے دیا، چینی صدر کا دورہ سی پیک کے حوالے سے منسوخ ہو گیا۔ اس کے بعد آپ زیادہ دور نہ جائیں، ہم ڈائریکٹلی 2022-23 میں آ جاتے ہیں۔ 22 میں آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب آتے ہیں 25 مئی کا لانگ مارچ لے کے عدالتی احکامات کی دھجیاں، اور پھر 2022 میں جب وزارت عظمیٰ کی کرسی سے اترتے ہیں تو اپنے جو سابق وزیر خزانہ پاکستان کے تھے، پی ٹی آئی کے سینیٹر شوکت ترین صاحب تھے، ان کے ذریعے مل کے ایک لابنگ کی جاتی ہے۔ کے پی کے میں عمران خان صاحب کی حکومت ہے، پنجاب میں عمران خان صاحب کی حکومت ہے، تیمور جھگڑا صاحب جو ہیں وہ کے پی کے میں فنانس منسٹر ہیں، لغاری صاحب پنجاب میں فنانس منسٹر ہیں عمران خان صاحب کے، اور کیا بات ہو رہی ہے کہ ہم نے پی ڈی ایم کی حکومت کو، جس نے عمران خان کو وزارت عظمیٰ کی کرسی سے اتار کے شہباز شریف کو وزیر اعظم بنایا ہے، ان کو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل نہیں کرنے دینی۔ وہ آڈیو سامنے آئی تھی، تب کیا ٹارگٹ تھا؟ پاکستان کی معیشت۔ اب آپ ریسنٹ پاس میں آ جائیں، ایس یو کا ایونٹ ہونے جا رہا تھا 27 سال کے بعد پاکستان میں ایک اتنا بڑا ایونٹ، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے جو ہے وہ احتجاج کی، دھرنے کی، پروٹیسٹ کی کال دے دی۔ اور پھر آپ دیکھیں گے بیلاروس کے جو صدر پاکستان میں آتے ہیں تب یہ 24 نومبر کی فائنل کال سامنے آ جاتی ہے، اور یہ حکومت جو کہ 8 نومبر 2024 کے انتخابات کے نتائج کے نتیجے میں سامنے آئی ہے، یہ جب آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کرنے جاتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے آئی ایم ایف کو لیٹر لکھے جاتے ہیں، آئی ایم ایف کے دفتر کے سامنے احتجاج کیا جاتا ہے۔ تو یہ جو خان صاحب نے اب نیا کارڈ کھیلا ہے، جو کہ پہلے سے پٹا ہوا کارڈ ہے، 2014 میں بھی عمران خان صاحب نے استعمال کیا تھا، تب بھی یہ سول نافرمانی کا کارڈ عوام نے مسترد کر دیا تھا۔ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ بجلی کے بل ادا نہ کریں، پیسے باہر سے ہنڈی سے بھجوائے جائیں، اس وقت مسترد کیا تھا۔ اب بھی یہ کارڈ جو کہ پہلے سے مسترد شدہ ہے، عوام اس کو مسترد کر دیں گے۔ لیکن اس سے جو خبر نکلتی ہے کہ خان صاحب ملک کی معیشت کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، تو جب ملک کی معیشت کو ٹارگٹ کریں گے، نقصان کس کا ہونا ہے؟ عوام کا ہونا ہے۔ تو پھر عوام کے فلاح کی، عوام کی بھلائی کی آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ آپ تو عوام کے نقصان کی بات کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، حکومت کے سر پر جو ایک بڑا خطرہ منڈلا رہا تھا، وہ خطرہ تھا، تحریک انصاف اپنے آپ کو حکومت کے لیے خطرہ قرار دیتی ہے، لیکن حکومت جس کو خطرہ سمجھ رہی تھی وہ مولانا فضل الرحمان صاحب تھے۔ مولانا صاحب نے کہا کہ مدارس کا بل اگر 7 دسمبر تک پاس نہیں ہوتا، سگنیچر نہیں ہوتے، گزر نوٹیفیکیشن نہیں ہوگا، تو 8 دسمبر کو ہم اپنی فائنل کال دے دیں گے، ہم احتجاج کے لیے نکلیں گے، اسلام آباد پہنچیں گے، ہمیں کوئی روک بھی نہیں پائے گا۔ تو مولانا صاحب کی اس 7 اور 8 دسمبر کی جو تاریخیں تھیں، جو ڈیڈ لائن مولانا صاحب نے 7 دسمبر کی دی، حکومت کے سر پر واقعی ایک خطرہ تھا، کیونکہ مولانا صاحب کو تو آپ روک بھی نہیں سکتے جس طریقے سے آپ نے تحریک انصاف کو روکنا تھا، لیکن حکومت نے ہوش کے ناخن لیے، مولانا فضل الرحمان صاحب کو انگیج کیا۔ پہلے بلاول بھٹو زرداری گئے، بلاول بھٹو زرداری نے اسحاق ڈار کے ساتھ ملاقات کی، اسحاق ڈار کی بلاول کے ساتھ ملاقات کے بعد رانا ثناء اللہ مولانا صاحب کے گھر پہنچے، اور اب یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ حکومت نے مدارس کے رجسٹریشن کے حوالے سے جو بل ہے، اسے جو اعتراض لگا کے صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب نے واپس بھجوا دیا تھا، اس بل کو دوبارہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں پیش کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جو ہے وہ 12 دسمبر کو بلائے جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ 12 دسمبر کو پارلیمنٹ کا اگر مشترکہ اجلاس ہوتا ہے تو یہ بل وہاں سے 1 گو میں پاس ہو جائے گا۔ تو یہ خطرہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی کال تھی، لیکن اس خطرے کو حکومت نے ہوش کے ناخن لیتے ہوئے، سمجھ اور بوجھ کا مظاہرہ کرتے ہوئے، عقل کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس خطرے کو ٹال دیا۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کے لیے خطرہ موجود ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے خطرہ موجود یہ ہے، معافی چاہتا ہوں ناظرین، کہ 24 نومبر کی کال تو ناکام ہو گئی، لیکن اب اگر یہ احتجاج کے لیے آتے ہیں، جو پی ٹی آئی کی قیادت کو پہلے بھی پیغام دیا گیا تھا کہ آپ فرق کریں، آپ احتجاج کریں، لیکن احتجاج اور تشدد،
احتجاج اور پرووک کرنا، اشتعال دلانا، اس میں فرق کریں، لیکن وہ فرق نہیں کیا گیا۔ جب بھی آئے اشتعال دلایا، مریں گے، مار دیں گے، کفن پہن کے آئیں گے، ہم واپس نہیں آئیں گے، غائبانہ جنازہ پڑھا دینا، ہمارا پڑھوا دینا۔ اب جو فارمیشن کمانڈر کا ناظرین جو اعلامیہ جاری ہوا ہے، جیسے میں نے اپنے شاید انٹرو میں بات کی ہے نہیں کی، اس اعلامیہ میں ایک لفظ بڑا اہم ہے۔ وہ لفظ ناظرین کیا ہے؟ وہ کسی اور میڈیا پہ رپورٹ نہیں ہوا، نہ نیشنل میڈیا پہ، نہ سوشل میڈیا پہ۔ وہ لفظ یہ ہے کہ آئندہ سے جو انتشار کو ہتھیار کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، کسی بھی سیاسی ایلیمنٹ کو، سیاسی غیر سیاسی ایلیمنٹ کو انتشار کو ہتھیار کے طور پہ استعمال کرنے کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ آخری انتہا کو پہنچ جانا، اب ادارے اس انتہا کو پہنچ گئے ہیں کہ اب یہ انتشار والی بات، لوگوں کو اکسانے والی بات، لوگوں کو اشتعال دلانے والی بات اب یہ نہیں چلے گی۔ ہاں، آپ پرامن آئیں، آپ بغیر مشینری کے آئیں، آپ سٹیٹ کی مشینری، صوبے کے جو ہیوی مشینری ہے، جو وسائل ہیں ان کو استعمال نہ کریں، پرامن طریقے سے آئیں تو آپ کو اجازت ملے گی۔ لیکن اگر انتشار کو اور اشتعال کو آپ ہتھیار کے طور پہ استعمال کریں گے تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے الٹیمیٹم ہے، وارننگ ہے کہ اب اس قسم کی ایٹیٹیوڈ کی، رویے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ تو یہ ناظرین آج کا ہمارا ولاگ، آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔